نہیں ہوتی ہے. ایک سوال ہے ہمارے پاس خواتین کی طرف سے. جی بہن آپ کا سوال پوچھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیادہ تر سوسائٹی میں یہ دیکھے گئے باتیں جو کرتی ہیں عورتیں وہ یہ کہ میرج ہالس میں دلہا دلہن کو ایک ساتھ لا کر کھڑا کر دیتے ہیں, بد نظر لگتی ہے اور اس وجہ سے پھر ان کو اولاد نہیں ہوتی. تو واٹ ایکسٹینٹ اٹ از رائٹ, اور اس پر اس کا علاج کیا ہے؟ بہن نے سوال کیا کہ اگر کوئی انسان مطلب میاں بیوی کو ساتھ لا کر کچھ لوگ کھڑا کر دیتے شادیوں میں آج کل جسے نظر لگ سکتی ہے, تو کیا نظر لگنے سے اولاد نہیں ہو سکتی ہے اور اس کا علاج کیا ہے؟ تو پاسبلٹی تو ہے, نظر رکھنے سے بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. علاج کے اعتبار سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ نظر کا اتارنے کا جو علاج ہے رقیہ شرعیہ ان شاء اللہ عزیز وہ پڑھے تو میں سمجھتا ہوں ان شاء اللہ عزیز وہ نظر کا توڑ ان شاء اللہ عزیز ہو جائے گا. جی بھائی کا ایک سوال. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈیز کو سرچ کریں. جزاک اللہ.